السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شروع کرتی ہوں اس پاک ذات کے بابرکت نام سے جس کے قبضہ قدرت میں کل کائنات کی بادشاہت ہے۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے خواب میں کشتی کو دیکھنے کے حوالے سے۔ اس کی کیا کیا تعبیریں ہو سکتی ہیں؟ تعبیریں بتانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ناظرین، حضرت دانیال علیہ السلام فرماتے ہیں کشتی کو خواب میں دیکھنا غم اور پریشانی یا قید خانہ ہے، یا ایسا کام ہے کہ اس کے کرنے سے اس کو رنج اور تکلیف پہنچے گی، خاص کر اگر دریا سے کشتی باہر نہ نکلی ہو یا کشتی دریا میں بیٹھ گئی ہو۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اگر کوئی خواب میں دیکھے کشتی میں ہے اور وہاں سے سلامتی کے ساتھ باہر نکلا ہے، دلیل ہے رنج سے نجات پائے گا، اور اگر دیکھے دریا میں کشتی تباہ ہوئی ہے، دلیل ہے کسی قوم کے ہاتھ سے ہلاک ہوگا، اور اگر دیکھے اس کی کشتی زمین پر رہی ہے، دلیل ہے کہ رنج اور بلا میں گرفتار ہوگا اور دیر سے نجات پائے گا، اور اگر دیکھے کشتی غرق ہوئی ہے اور وہ سلامت رہا ہے، دلیل ہے اس کا مال ضائع ہوگا اور وہ خود بچے گا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص دیکھے کشتی ٹوٹی ہے اور سب کچھ غرق ہوا ہے، دلیل ہے اس پر بڑی مصیبت آئے گی، اور اگر دیکھے کشتی میں اونچی جگہ پر بیٹھا ہے اور کشتی پانی میں چل رہی ہے، دلیل ہے اس کو بادشاہ اور سرداروں کے پاس قرب اور مرتبہ حاصل ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص دیکھے دریا کے درمیان میں کشتیاں اور بیڑے چل رہے ہیں، دلیل ہے کہ سفر کو جائے گا، اور اگر دیکھے کشتیاں کھڑی ہیں، دلیل ہے کہ سفر کو جائے گا اور دیر تک رہے گا بلکہ اس سفر میں مقیم ہوگا، اور اگر دیکھے کشتی میں بیٹھا ہے اور عمدہ ہوائی ہے اور کشتی کو اچھی طرح چلا رہی ہے، دلیل ہے غم اور پریشانی سے نجات پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص دیکھے کہ کشتی کھڑی ہے اور ہر طرف سے موج آ رہی ہے، دلیل ہے اس کو سختی پیش آئے گی اور ہلاکت کا خوف ہوگا، اور اگر دیکھے کشتی جاری ہے اور وہ اس تک نہیں پہنچ سکا ہے، دلیل ہے مشکل میں پڑے گا اور آخرکار خلاصی پائے گا، اور اگر دیکھے کشتی کے پہلو میں دریا جا رہا ہے، دلیل ہے سفر کو جائے گا اور بہت سا فائدہ حاصل کرے گا، اور اگر دیکھے کشتیوں میں کوئی چیز نہ تھی اور خالی جا رہی ہے، دلیل ہے بادشاہ سفیروں کو کہیں بھیجے گا، اور دیکھے کہ کشتیاں غرق ہو گئی ہیں، دلیل ہے ان سفیروں کو روک لیں گے۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر دیکھے کشتی دریا میں غرق ہوئی ہے اور جانتا ہے کہ وہ کشتی اس کی ملک نہ تھی، دلیل ہے اس کو ہلاکت کا اندیشہ نہیں ہے، اور اگر دیکھے کشتی میں بیٹھا ہے اور بادشاہ سے ڈرتا ہے، دلیل ہے بادشاہ کا مقرب ہوگا اور کشتی کی بڑائی کے مطابق اس کو منفعت حاصل ہوگی، اور اگر کشتی میں امن سے بیٹھا ہے، دلیل اس کو بادشاہ سے خوف ہوگا، اور اگر دیکھے دریا میں کشتیاں رنگ برنگ کے کپڑوں سے آراستہ ہیں، دلیل ہے بادشاہ کا مقرب ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص دیکھے کشتی دریا کی تہ میں گئی ہے، دلیل ہے اس کو بادشاہ سے بڑی قوت ہوگی، اور اگر دیکھے کشتی چلتی نہیں ہے تو اس کی تعبیر خلاف ہے۔ حضرت اسماعیل اشعث رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر دیکھے چھوٹی کشتی میں بیٹھا ہے اور وہ دریا میں چلتی نہیں ہے، دلیل ہے اس کو غم اور پریشانی زیادہ ہوگی، اور اگر دیکھے کشتی پانی میں روا ہے، دلیل ہے سفر کو جائے گا اور جلدی واپس آئے گا، اور اگر اپنی کشتی کو خشکی میں کھڑے دیکھے، دلیل ہے کہ کسی کام میں عاجز ہوگا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے خواب میں کشتی کا دیکھنا 8 وجہ پر ہے: فرزند، باپ، عورت، سواری، خوشی، امن، عیش، تونگری اور دولت مندی۔ یہ تھی تعبیریں ناظرین خواب میں کشتی دیکھنے کے حوالے سے۔ چلتے چلتے ایک چھوٹی سی بات، پیاری سی بات عرض کروں۔ اللہ پاک نے جن لوگوں کو تمہاری زندگی سے نکال دیا ہے، ان کی فکر نہ کرو، اللہ وہ سب جانتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت